بعد ان کا ملتان میں بھی ایک پروگرام تھا گزشتہ دنوں یہ عظیم شان محفل حمد و نعت جو مولانا محسن رحمانی صاحب نے سیٹلائٹ ہوم میں کروائی تھی وہاں پر یہ تشریف لائے تو ہم نے ان سے گزارش کی اور میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مہمان جناب مولانا عامر فاروق صاحب جو رحیم یار خان سے تشریف لائے ہیں ہم نے انہیں اصرار کیا تو آج ہمارے یہ مہمان حافظ عدنان روح صاحب ان کی میت میں یہاں تشریف لائے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اب آپ کے سامنے قرآن کی دنیا کے بے تاج نام وہ خوبصورت آواز جو شاید آپ نے 3 سال پہلے بھی خانپور میں سنی تھی اور ان کی تلاوت کی چاشنی کافی عرصہ تک اہلِ خانپور محسوس کرتے رہے 3 سال قبل بھی میرے برادر مولانا حسین رحمانی صاحب نے اپنی مسجد میں محفل حسنِ قرآت منعقد کی تو وہاں پر استاد القراء قومی ایوارڈ یافتہ جناب قاری عبدالقدوس صاحب تشریف لائے اور آج ایک مرتبہ پھر ہم سب کے درمیان وہ موجود ہیں تو اب میں بلا تاخیر اپنے معزز مہمان استاد القراء فخر القراء شعرائے آفاق قاری القاری المقری جناب قاری عبدالقدوس صاحب صدر انبن صوت القراء ان کو دعوت حکم کے رائے اور تلاوت کلام پاک فرمائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أن
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله.